السلام علیکم فرینڈز، ویلکم ٹو مائی چینل لولی ووڈ شوبز میں میں آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں۔ السلام علیکم فرینڈز، میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آپ سب یہ جانتے ہیں کہ ایمن خان سرخیوں میں بنی ہی رہتی ہیں اور ان کی فین فالوئنگ ان کی شادی کے بعد سے زیادہ ہو گئی ہے۔ حالانکہ وہ شوبز انڈسٹری چھوڑ چکی ہیں، پھر بھی فین فالوئنگ ان کی بڑھتی ہی جا رہی ہے۔ انسٹا پر بھی ان کے سب سے زیادہ فالوورز ہونے والے ہیں۔ تو ایمن خان کے بارے میں فینس جاننا پسند کرتے ہیں کہ وہ کیا کر رہی ہیں اور کیا پہن رہی ہیں۔ تو دوستو، ایمن خان نے کروایا ہے اپنا ایک نیا فوٹو شوٹ جس میں وہ کافی خوبصورت لگ رہی ہیں، جس کی تصویر میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی اس ویڈیو میں۔ لیکن اس سے پہلے ضروری ہے کہ اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے کر دیں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ تو جی ہاں دوستو، آپ سبھی یہ جانتے ہیں کہ ایمن خان کیجول زیادہ ڈارک کلرز نہیں پہنتے، تبھی پہنتے ہیں جب وہ برائڈل شوٹ کروائیں۔ تو ایمن خان نے اب کروایا ہے برائٹ کلر میں فوٹو شوٹ، جن کی تصویر آپ کے سامنے سکرین پر چل رہی ہیں۔ ایمن خان اس ریڈ کلر کی لانگ فراک میں کتنی خوبصورت لگ رہی ہیں۔ دوستو، آپ سبھی یہ جانتے ہیں کہ ایمن خان کو کچھ ہی دنوں پہلے تنقید کا نشانہ بنایا گیا تھا کہ آپ لوگ ولگر ڈریسنگ کرتے ہیں، جبکہ ایمن خان نے کبھی بھی ولگر ڈریسنگ نہیں کی، اور اگر کبھی وہ ویسٹرن ڈریسنگ کرتی ہیں تو اس میں بھی ان کا جسم ڈھکا ہوا ہی ہوتا ہے۔ ایمن خان انسٹاگرام پر اپنی کلچرل ڈریسنگ کی وجہ سے ہی زیادہ مشہور ہیں، لوگ پسند کرتے ہیں انہیں اور چاہتے ہیں کہ ایمن خان پاکستانی ڈریسز ہی پہنے۔ تو ایمن خان نے یہ پیارا سا فوٹو شوٹ کیا شیئر، جس میں وہ بے حد کیوٹ نظر آ رہی ہیں۔ تو دوستو، مجھے کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ ایمن خان پر ڈارک کلر زیادہ سوٹ کرتے ہیں یا پھر لائٹ کلر۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کر دیں۔ ملتے ہیں اپنے اگلے کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔